मूवी शुरू होती है तो हम देखते हैं कि कई साल पहले सूरज की किरणों में से एक छोटी सी बूंद जन्नत से नीचे गिरती है और उस बूंद में से एक जादुई गोल्डन फूल बाहर आता है। इस फूल की ये खासियत यानी क्वालिटी थी कि ये किसी भी बीमार को ठीक कर सकता था और बूढ़े को जवान। इसी तरह से हजारों साल गुजर जाते हैं और एक नदी के किनारे एक मुल्क बस जाता है। इस मुल्क के राजा और रानी को सब बहुत पसंद करते थे, पर एक दिन अचानक रानी बहुत बीमार हो जाती हैं। सब बहुत परेशान हो जाते हैं और सब यही सोच रहे होते हैं कि काश कोई मिरेकल हो जाए, और वो मिरेकल वही जादुई गोल्डन फूल था। एक बूढ़ी औरत जिसका नाम मदर गोथेल था, इसने अपनी जवानी को कई हजार साल तक बचाने के लिए इस सुनहरे फूल की क्वालिटीज को किसी के साथ शेयर नहीं किया था और ना ही किसी को पता लगने दिया कि वो फूल इसके पास है। वो बूढ़ी औरत इस फूल को मैजिकल मंत्र यानी कोई जादुई स्पेल सुनाती तो वो जवान हो जाती थी। बादशाह के सिपाही हर जगह इस सुनहरे फूल को ढूंढ रहे थे और आखिरकार इन्हें वो फूल मिल ही जाता है। वो फूल वो पानी में मिलाकर रानी को दे देते हैं तो रानी बिल्कुल ठीक हो जाती हैं। कुछ दिन बाद उनके यहाँ एक बहुत प्यारी शहजादी पैदा होती है जिसके बाल बहुत ही प्यारे और गोल्डन रंग के होते हैं। शहजादी का नाम रपुंज़ल होता है। अब रपुंज़ल की बर्थडे पर किंग और क्वीन एक लैंटर्न छोड़ते हैं और ये अब इस मुल्क का ट्रेंड बन जाता है। सब कुछ बिल्कुल ठीक होता है, लेकिन सिर्फ उसी वक्त तक। फिर एक दिन वहाँ वही बुरी औरत यानी गोथेल शहजादी के पास आती है और उसके बाल पकड़कर वही जादुई मंत्र पढ़ती है। अब इस तरह उसे पता चलता है कि इस जादुई फूल का असर शहजादी के बालों में आ गया है। गोथेल शहजादी को अपने साथ लेकर महल से भाग जाती है। किंग और इसके सोल्जर्स हर जगह शहजादी को ढूंढते हुए महल से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन शहजादी कहीं नहीं मिलती, क्योंकि बहुत दूर एक जंगल में एक बड़े से मीनार में गोथेल शहजादी को अपनी बेटी की तरह पाल रही थी। इस बार गोथेल हर सूरत में अपने सुनहरे फूल को छुपा कर रखना चाहती थी, इसलिए वो शहजादी को कभी भी बाहर नहीं जाने देती थी। लेकिन इस मीनार की दीवार हर चीज को छुपा नहीं सकती थी। दूसरी तरफ किंग और क्वीन रपुंज़ल के बर्थडे पर बहुत से स्काई लैंटर्न्स छोड़ते थे, सिर्फ इसी उम्मीद में कि एक दिन उनकी बेटी जरूर वापस आएगी। अब सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि रपुंज़ल काफी बड़ी हो गई है। रपुंज़ल के एक दोस्त का नाम पास्कल होता है, जिसके साथ वो सारा दिन इस बड़े से मीनार में अकेली रहा करती थी। अब अगला दिन आता है तो हम देखते हैं कि कुछ चोर, जिनमें से एक का नाम फ्लिम राइडर होता है, वो महल जाकर प्रिंसेस का ताज चुरा लेता है और वहाँ से भाग जाता है और उनके पीछे महल के सिपाही भी भागने लगते हैं ताकि ताज को वापस ला सकें। लेकिन फ्लिम को ताज लेकर और अपने दोस्तों को धोखा देकर वहाँ से भाग जाता है। और दूसरी तरफ शहजादी गोथेल से अपनी बर्थडे पर इन लैंटर्न्स को देखने की विश करती है, लेकिन गोथेल उसे हर बार ही मना कर देती है। फिर हम देखते हैं कि राइडर भागता भागता इसी मीनार पर आ जाता है जहाँ पर शहजादी रहती थी। शहजादी डर के मारे राइडर के सर पर फ्राइंग पैन मारकर उसे बेहोश कर देती है। इतने में वहाँ पर गोथेल आ जाती है और रपुंज़ल को अपने बाल मीनार से गिराकर उसे ऊपर उठाने को कहती है। रपुंज़ल अपने बाल गिराकर गोथेल को मीनार पर चढ़ाती है। अब गोथेल से रपुंज़ल अपनी बर्थडे पर लैंटर्न्स देखने के बजाय उससे पेंट्स की डिमांड करती है और गोथेल कहती है कि मुझे ये पेंट्स बहुत दूर से लाने पड़ेंगे और मुझे कई दिन लग जाएंगे। चलो कोई बात नहीं, मैं ले आती हूँ, तब तक तुम अपना ख्याल रखना। अब गोथेल रपुंज़ल के लिए पेंट्स लेने चली जाती है। अब राइडर को भी होश आ जाता है और वो रपुंज़ल को बताता है कि मैं यहाँ किसी गलत इरादे से नहीं आया था, बल्कि भागता हुआ और अपनी जान बचाने के लिए इस मीनार पर चढ़ गया था और मुझे यहाँ तुम मिल गई। अब वो शहजादी से अपने ताज के बारे में पूछता है तो रपुंज़ल उससे डील करती है कि अगर तुम मुझे स्काई लैंटर्न सिखाकर सही सलामत घर ले आओगे तो मैं तुम्हें तुम्हारा क्राउन वापस कर दूंगी। तो उन दोनों में डील हो जाती है और रपुंज़ल उस पर यकीन करके उसके साथ चली जाती है। वो पहली बार इतनी ज्यादा आजादी देखकर बहुत एंजॉय करती है। अब वो दोनों खाना खाने के लिए राइडर की बताई हुई जगह पर चले जाते हैं। दूसरी तरफ गोथेल राजा के घोड़े को देख लेती है तो उसे फौरन रपुंज़ल का ख्याल आता है और वो फौरन मीनार की तरफ दौड़ती है और रपुंज़ल को आवाज भी देती है, लेकिन रपुंज़ल मीनार में होती ही नहीं। तो अब वो घर आकर मीनार के दरवाजे की तरफ भागती है, लेकिन उसे मीनार में रपुंज़ल नहीं मिलती। दूसरी तरफ राइडर और रपुंज़ल उस होटल में पहुंच जाते हैं।
رائڈر کا رپنزل کو یہاں لانے کا بس ایک ہی مقصد تھا، تاکہ وہ اتنے بڑے اور ڈراؤنے لوگ دیکھ کر ڈرے اور یہاں سے جانے کا سوچے۔ وہ سوچتا تھا کہ رپنزل ان لوگوں کو دیکھ کر ڈر جائے گی اور واپس چلنے کا کہے گی، لیکن وہ یہاں خود ہی پھنس جاتا ہے، کیونکہ اس کے موسٹ وانٹڈ کے پوسٹر ہر جگہ لگے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ رائڈر کو انعام کے لالچ میں پکڑ لیتے ہیں، کیونکہ اس کے بدلے میں انہیں انعام دیا جائے گا، اور اپنے ایک ساتھی کو سولجرز کو لینے کے لیے بھیج دیتے ہیں۔ رپنزل ان سے اپنے ڈریم کے بارے میں بات کرتی ہے کہ رائڈر مجھے میرا ڈریم پورا کرنے کے لیے لے کر جا رہا ہے، اس لیے اسے سولجرز کے حوالے نہ کیا جائے۔ کیا تم لوگ نہیں جانتے کہ اگر ڈریمز پورے نہ ہوں تو کیسا لگتا ہے؟ یہ سن کر وہ سب ایموشنل ہو جاتے ہیں اور رپنزل کے دوست بن جاتے ہیں۔ سب ایک ایک کر کے رپنزل کو اپنے اپنے ڈریمز کے بارے میں بتانے لگتے ہیں۔ اتنی ہی دیر میں اس جگہ پر سولجرز آ جاتے ہیں۔ وہ سولجرز رائڈر کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ اس ہوٹل میں سب لوگوں کو رائڈر اور رپنزل پر ترس آتا ہے، تو وہ ان دونوں کو ایک خفیہ راستے سے باہر نکال دیتے ہیں۔ سب سولجرز وہاں آتے ہیں تو انہیں وہاں کچھ نہیں ملتا، لیکن کنگ کا وہی ہارس وہاں پر آ جاتا ہے اور وہ ہر جگہ کو سونگنے لگتا ہے تاکہ اسے رائڈر کے غائب ہو جانے کا پتہ چل سکے، اور آخرکار اسے وہ خفیہ راستہ مل ہی جاتا ہے۔ اب سولجرز ان کے پیچھے بھاگتے ہیں تاکہ انہیں پکڑ سکیں۔ آخرکار وہ ان دونوں کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ رائڈر اور سولجر میں لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور اسی لڑائی میں ندی کا بند بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ رائڈر اور رپنزل بھاگتے ہوئے ایک کار میں پہنچ جاتے ہیں اور بڑے سے پتھر کی وجہ سے اس کار کا منہ بھی بند ہو جاتا ہے۔ اب آہستہ آہستہ اس کار میں پانی بھرنے لگتا ہے۔ رپنزل پریشان ہوتی ہے کہ اس کی وجہ سے رائڈر بھی اس خطرے میں پڑ چکا ہے۔ رپنزل اس سب کے لیے رائڈر سے سوری کر رہی ہوتی ہے۔ یہاں رپنزل رائڈر کو اپنا اصلی نام بتاتا ہے کہ میرا اصلی نام یوجین ہے، اور رپنزل کو بتاتی ہے کہ میرے بال میجیکل ہیں اور جب میں گاتی ہوں تو یہ چمکتے ہیں۔ اب رپنزل وہی جادوئی اسپیل گانے لگتی ہے تو کار میں روشنی ہی روشنی ہو جاتی ہے۔ وہ اس روشنی کی مدد سے باہر نکلنے کا راستہ ڈھونڈ لیتے ہیں اور اب باہر آ جاتے ہیں۔ سین بدلتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ گوتھیل ہوٹل کے آدمی سے رائڈر اور رپنزل کا پتہ پوچھ رہی ہوتی ہے۔ اس سے رائڈر کے وہی چور دوست مل جاتے ہیں جو کہ تاج لینے کے لیے رائڈر کا پیچھا کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ ان کو وہ تاج دے دیتی ہے جو کہ اسے ٹاور سے ملا تھا، اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہیں اس تاج سے بھی زیادہ دے سکتی ہوں، لیکن تم لوگ تو اس تاج پر ہی خوش ہو۔ دوسری طرف رپنزل رائڈر کے ہاتھ پر اپنے بال باندھ کر وہی جادوئی اسپیل کرتی ہے تو رائڈر کا زخم بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس میں جادوئی پاور تھی۔ لیکن یوجین یہ دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ رپنزل اس سے کہتی ہے کہ مجھے ماں نے بتایا تھا کہ بچپن میں لوگ میرے بالوں کو کاٹنا چاہتے تھے، کیونکہ میرے بال بہت ہی پیارے تھے، اور اگر میرے یہ بال کاٹ دیے جاتے تو ان کا یہ جادو بھی ختم ہو جاتا، اس لیے تو میں کبھی بھی مینار سے نکلی ہی نہیں۔ اب یوجین اسے اپنی کہانی سناتا ہے۔ جب یوجین لکڑیاں لینے کے لیے جاتا ہے تو پیچھے سے گوتھیل وہاں پر آ جاتی ہے اور رپنزل کو واپس مینار پر چلنے کے لیے کہتی ہے، لیکن جب رپنزل واپس جانے کے لیے منع کر دیتی ہے تو گوتھیل اسے وہ تاج دے کر اسے کہتی ہے کہ رائڈر کو یہ تاج دے کر اسے ٹرسٹ کر لو، وہ تمہیں اس تاج کے خاطر ضرور چھوڑ دے گا، اور جب وہ ایسا کرے گا تو تمہیں احساس ہوگا کہ میں ٹھیک کہہ رہی تھی۔ اب کنگ کا گھوڑا رائڈر کو پکڑنے کے لیے وہاں آ جاتا ہے، تو رپنزل اس سے ریکویسٹ کرتی ہے کہ آج کے دن اسے نہ پکڑے۔ اب رپنزل اور اس گھوڑے کے بیچ دوستی ہو جاتی ہے۔ رپنزل اپنی برتھڈے کو بہت انجوائے کرتی ہے اور رات کے وقت اسکائی لائٹنز کا انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ آج رپنزل کا ڈریم پورا ہونے والا تھا۔ رائڈر وہ تاج اپنے دوستوں کو دینے کے لیے چلا جاتا ہے جو رپنزل نے اسے دیا تھا، لیکن رائڈر کے دوست اسے پکڑ لیتے ہیں اور رپنزل سے جا کر کہتے ہیں کہ رائڈر تاج لے کر بھاگ گیا ہے۔ اب گوتھیل وہاں پر آ جاتی ہے اور رپنزل کو اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہتی ہے، اور رپنزل بھی اس کے ساتھ چلی جاتی ہے۔ رائڈر کو سولجرز کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ رائڈر کے دوست اسے بتاتے ہیں کہ گوتھیل نے انہیں یہ سب کرنے کے لیے کہا تھا۔ اب رائڈر کو سمجھ آ جاتی ہے کہ رپنزل خطرے میں ہے اور رپنزل اس بری عورت کے ساتھ محفوظ نہیں ہے۔ دوسری طرف رپنزل کو سب پتہ چل جاتا ہے کہ وہ ہی اصلی شہزادی ہے اور گوتھیل اس کا استعمال کر رہی تھی۔
پھر ہم دیکھتے ہیں کہ رپنزل کے ہوٹل والے دوست اور وہی گھوڑا رائڈر کو بچانے کے لیے محل آ جاتے ہیں اور اب انہیں رپنزل کو بچانا تھا۔ رائڈر رپنزل کو بچانے کے لیے مینار پر پہنچ جاتا ہے، لیکن گوتھیل نے وہاں رپنزل کو باندھ رکھا ہوتا ہے اور وہ رائڈر کو نائف مار دیتی ہے اور رپنزل کو وہاں سے زبردستی لے کر جا رہی ہوتی ہے۔ تو رپنزل گوتھیل کو کہتی ہے کہ اگر تم مجھے یوجین کی جان بچانے دو گی تو میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہوں۔ تو گوتھیل رپنزل کو چھوڑ دیتی ہے۔ جب رپنزل یوجین کو بچانے کے لیے آتی ہے تو یوجین اس کے بال کاٹ دیتا ہے اور اس کے بالوں کا اثر ختم ہو جاتا ہے اور گوتھیل بوڑھی ہو جاتی ہے اور اسی طرح اس مینار سے گر کر بھی مر جاتی ہے۔ یوجین بھی بچ جاتا ہے۔ اب رپنزل اپنے اصلی ماں باپ کو مل جاتی ہے اور اس طرح اس مووی کی ہیپی اینڈنگ ہو جاتی ہے۔ If you like our video, please like, share and subscribe. Thanks for watching. Bye bye.